बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 27 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाली अहम समाअत सदारती निज़ाम के हवाले से इस पर मैं आपको बताता हूँ। ये नहीं है कि ये मामला हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, ये चैप्टर हमेशा के लिए क्लोज़ हो गया, ऐसा नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि मैंने कल ही ये वीडियो की थी और मैंने आपको बताया था कि सदारती निज़ाम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट जो अहम समाअत करने जा रही है उससे पहले जो एक हाइप क्रिएट की गई थी वो गलत थी। और मैंने आपको तफसील के साथ अपनी वीडियो में बताया था कि ये जो सोशल मीडिया के ऊपर एक तासुर ये दे दिया गया है कि आज यानी ये जो दिन गुजरा है 27 सितंबर का, अब तो 28 शुरू हो चुकी है, कि 27 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट पता नहीं को हुक्म जारी करने जा रही है, मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज हो जाएगा। ऐसा नहीं था। असल में यही मसला होता है कि जब हम चीज़ों को एग्जेजरेट करते हैं, लोगों के एक्सपेक्टेशन बढ़ा देते हैं, तो फिर लोगों को लगता है कि पता नहीं अदालत ने को बहुत बड़ा जुल्म कर दिया है, बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी कर दिया, बहुत को गलत फैसला कर दिया, अदालत पता नहीं कोई पाकिस्तान की बेहतरी नहीं चाहती। लेकिन क्योंकि बहुत सारे इसके ऊपर बात करने वालों ने शायद वो दरखास्तें नहीं पढ़ी थी, उनको पता नहीं था कि दरखास्तों में क्या इस्तदा की गई थी, क्या मांगा गया था। जो मांगा गया था वो ये अदालत दे ही नहीं सकती थी। यही वजह है कि मैंने उसके ऊपर पहले ही बता दिया था कि ये दरखास्तें मुस्तरद होंगी और इनमें सुप्रीम कोर्ट ऐसा कोई हुक्म जारी नहीं करने जा रही जिसका तासुर दिया जा रहा है। अब आ जाते हैं इस बात पर कि हुआ क्या समाअत के दौरान। ये आबिद अली रईस साहब ने मुझे जो है वो डिटेल्स भेजी हैं सारी। इसमें ये हुआ कि क्योंकि इससे पहले अदील वड़ाई साहब वहाँ पर मौजूद थे, वो भी इसके ऊपर बात कर चुके हैं, लेकिन मैं असल में इसमें आपको ये बताऊंगा कि आगे अब रास्ता है क्या, किस तरफ जाया जा सकता है इस फैसले के बाद। गो कि अभी ये हेयरिंग की डिटेल्स हैं, तहरीरी फैसला आएगा तो उस पर फिर आपको मज़ीद बताएंगे। 3 रुकनी बेंच था, उमरता बंदियाल साहब, जस्टिस उमरता बंदियाल साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, ये 3 रुकनी बेंच था जो इस केस की समाअत कर रहा था। अहमद रज़ा कसूरी और जो दीगर हैं वो जब पेश हुए तो उमरता बंदियाल साहब ने कहा कि आप अदालत के 4 अप्रैल 2021 को दिए गए हुक्म के ख़िलाफ़ अपील में आए हैं और इस अदालत के सामने रजिस्ट्रार के एतराज़ात का मामला है। रजिस्ट्रार में जब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी उस पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात लगाए। उन एतराज़ात के ख़िलाफ़ ये चैम्बर अपील में गए थे और चैम्बर अपील के बाद ये मामला इस बेंच के सामने लगा था। अहमद रज़ा कसूरी साहब ने दलाइल देते हुए कहा कि मुल्क के हर कोने में सदारती निज़ाम की बहस हो रही है। रजिस्ट्रार का इन दरखास्तों पर एतराज़ ये है कि वज़ीर-ए-आज़म से रेफरेंडम के लिए रजू किया जाए। मैंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ख़त लिखा लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया, इसलिए अदालत में आना पड़ा। अदालत ने कराची कचरे का नोटिस लेकर उस पर हुक्म दिया, लेकिन हमारी ये दरख्वास्त टेक्निकल वजूहात की बिना पर वापस की गई। मुझे कहा गया कि मेरा कोई हक़ दावा नहीं है कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत इस मामले में आइनी दरख्वास्त दायर करूं और ना ही सदारती निज़ाम के ख़िलाफ़ मामले में अदालत मुदाखलत कर सकती है। वो कह रहे हैं कि आप कराची के कचरे पे ले लेते हैं सो मोटो, लेकिन ये जो मामला है ये पाकिस्तान का मामला है, पूरा पाकिस्तान में इस पर बहस हो रही है, तो आप क्यों कहते हैं कि मैं वज़ीर-ए-आज़म के पास हूँ, उसको मैंने ख़त लिखा वज़ीर-ए-आज़म को, उसने जवाब नहीं दिया, तो आपके पास आया हूँ 184(3) में। इस मौके पर जो है वो उमरता बंदियाल साहब ने कहा, जस्टिस उमरता बंदियाल का कहना था कि मुल्क में ताकतवर सियासी जमातें, पार्लियामेंट और दीगर फोरम्स मौजूद हैं, तो आप अदालत के सामने क्यों आएँ? पॉलिटिकल पार्टीज मौजूद हैं, वो बात करें, पार्लियामेंट बात करें, पार्लियामेंट के अंदर बात की जाए। वो कहें कि हम सदारती निज़ाम लाना चाहते हैं, आपका हक़ दावा क्या है? आप कैसे इस बात को कह सकते हैं? जो स्टेक होल्डर्स हैं, मेन पॉलिटिकल पार्टीज, वो इस बात का करें। उसके बाद अहमद रज़ा कसूरी ने कहा कि सियासी जमातों के बारे में आप जानते हैं कि उनके अरकान क्या करते हैं, पार्लियामान और टॉक शोज़ में एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, उनको मुल्क की फलाह और बहबूद से कोई सरोकार नहीं है, इसलिए मैं इस अदालत के पास आया हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि आइन के आर्टिकल 48 की एक शिक का उन्होंने हवाला दिया कि उसमें कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म अगर ज़रूरी समझें तो रेफरेंडम करा सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म अगर ये समझें कि कौमी इशू है तो वो रेफरेंडम के लिए कह सकते हैं। ये नहीं हो सकता कि कोई आम आदमी अदालत में आए और चैलेंज कर दे कि वज़ीर-ए-आज़म को हुक्म दिया जाए कि सदारती निज़ाम के लिए रेफरेंडम कराया जाए। ये वो रास्ता है असल में जो रास्ता अदालत ने दिखाया है दरख्वास्त गुजारों को कि ये फैसला नहीं आया कि सदारती निज़ाम कभी पाकिस्तान में नाफिज नहीं हो सकता, ना ये कहा गया है कि सदारती निज़ाम जो है वो कोई गैर आइनी गैर जमहूरी होता है। हाँ, जिस तरह से मार्शल लॉ लगे वो ज़ाहिर है उनके ऊपर यही है कि वो आइन को मुअत्तल किया गया, लेकिन आइन की वायलेशन की गई। लेकिन यहाँ पर अदालत सिर्फ ये कह रही है कि तरीक़ाकार ये है कि वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो मुश्तरका इजलास बुलाएंगे, उससे मंजूरी लेंगे, फिर रेफरेंडम होगा, आगे फिर मुख्तलिफ चीज़ें कही जाती हैं। कहीं पे ये कहा जाता है कि रेफरेंडम के बाद 2/3 मेजॉरिटी के साथ तरमीम के ज़रिए पार्लिमानी निज़ाम को सदारती निज़ाम में बदला जा सकता है। कोई कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि इसके लिए जो भी जमात होगी उसको दोबारा अवाम में जाना पड़ेगा इस वो नारे के साथ कि मैं
اگر جیت جاتا ہوں مجھے آپ 2/3 میجورٹی دیں تو میں آئین کے بنیادی ڈھانچے کو بدل کر اور اس کو پارلیمانی سے صدارتی نظام میں بدل دوں گا. تو اگر اس جماعت کو 2/3 میجورٹی ملتی ہے، ان کو ووٹ ملتے ہیں، تو وہ جا کے اور چینج کر دیں. اس کے بعد احمد رضا قصوری نے کہا کہ صدارتی نظام کے لیے ریفرینڈم، احمد رضا قصوری نے کہا کہ وہ آئین بنانے والوں میں سے ہیں، وہ عام آدمی نہیں ہیں، انہوں نے آئین بنانے میں بہت کردار ادا کیا. جسٹس منیب اختر نے کہا کہ آپ نے پارلیمانی نظام کے لیے آئین بنایا اور پارلیمانی آئین پر دستخط کیے، کیا اب آپ پارلیمانی نظام پر سوال اٹھا رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ احمد رضا قصوری صاحب نے کہا کہ میں آئین بنانے والے میں ہوں، میرے دستخط ہیں اس 1973 کے آئین کے ڈاکومنٹ کے اوپر. تو انہوں نے کہا اس وقت تو آپ نے پارلیمانی نظام کے اوپر دستخط کیے تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ احمد رضا قصوری نے کہا کہ انہوں نے پارلیمانی نظام کے کسی کاغذ پر دستخط نہیں کیے. پیپلز پارٹی والے جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ متفقہ آئین ہے. 1973 کا آئین متفقہ طور پر منظور نہیں ہوا تھا. جسٹس منیب اختر نے سوال اٹھایا کہ کیا کوئی بھی شخص عدالت میں آ کر یہ کہہ سکتا ہے کہ عدالت وزیراعظم کو حکم دے کہ وہ ریفرینڈم کرائیں؟ صحت، تعلیم سمیت دیگر بہت سے عوامی مسائل ہیں. کیا کوئی عدالت میں آ کر یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ عوامی مفاد کا مسئلہ ہے، اس پر حکومت کو حکم جاری کیا جائے؟ جسٹس منیب اختر نے سوال کیا کہ کیا آپ کا یہ کیس ہے کہ کوئی بھی شخص عدالت میں آ کر استدعا کرے کہ عدالت وزیراعظم کو حکم جاری کر دے، عدالت اس صورتحال میں کیا حکم جاری کرے؟ یعنی وہ ان سے بار بار یہ پوچھا گیا کہ وزیراعظم خود یہ معاملہ مشترکہ اجلاس بلا کے رکھ سکتا ہے پارلیمان کے سامنے، دونوں ایوانوں کے سامنے، وہ ریفرینڈم بھی کرا سکتا ہے کسی بھی اس ایشو پر، لیکن جو عوامی مفاد کا کوئی بڑا ایشو ہو. لیکن آپ یہ بتائیں کہ عدالت کیسے حکم دے سکتی ہے وزیراعظم کو کہ آپ لازمی صدارتی نظام کے لیے ریفرینڈم کرائیں؟ اس دوران احمد رضا قصوری نے مداخلت کی تو جسٹس منیب اختر نے کہا کہ آپ تقریر کرنے لگ جاتے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں نہیں کھڑے، یہ سپریم کورٹ ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ وزیراعظم نے پارلیمنٹ کے مشترکہ منظوری کے بعد ریفرینڈم کرانے کا کہنا ہوتا ہے. مشترکہ اجلاس ہوگا، اس کی منظوری کے بعد وزیراعظم ریفرینڈم کرانے کا کہہ سکتا ہے. احمد رضا قصوری نے کہا کہ اگر پارلیمنٹ اپنا کام نہیں کرتی تو کیا ملک کو ڈوبنے دیا جائے؟ میں اس کتے ڈھاکہ کا متاثرہ فرد ہوں، میں وہ ساری صورتحال خود اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ سیاسی معاملہ دیکھنا ہمارا کام نہیں ہے، ہم تنازعات حل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، یہ سیاسی سوال ہے، آپ سیاسی فورم پر جائیں، ہمارا اس سے کوئی کام نہیں ہے. جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ آپ حق کے دعویٰ نہیں رکھتے، تمام سیاسی جماعتیں اس معاملے میں حق کے دعویٰ رکھتی ہیں، اس لیے عدالت سے آپ رجوع نہیں کر سکتے. ہم آئین اور قانون کے تابع ہیں، عدالت کے پاس جو بھی اختیار ہے وہ قانونی طریقے سے استعمال ہوتا ہے. یہ سیاسی معاملہ ہے، سیاسی لوگوں نے قانون تیار کرنا ہے، ہمیں ایسا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم یہ درخواست کسی صورت جو ہے وہ ہم یہ منظور نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا اس میں کوئی اختیار نہیں ہے. اس دوران دوسرے درخواست گزار ڈاکٹر صادق علی نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عدالت قانون کے تابع نہیں اور پارلیمنٹ کوئی قانون، انہوں نے کہا کہ عدالت قانون کے تابع ہے اور پارلیمنٹ کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف بناتی ہے تو عدلیہ ایسے کالعدم قرار دے سکتی ہے. یعنی وہ آئین اور قانون کے مطابق پابند ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کہ اگر کوئی پاکستان میں قانون ایسا بنایا جاتا ہے جو کہ شریعت سے متصادم ہو، جو کہ دین سے، اسلام سے، قرآن و سنت سے متصادم ہو، تو اس کو عدالت کالعدم قرار دے سکتی ہے. جسٹس منیب اختر نے درخواست گزار سے سوال کیا کہ ملک میں صدارتی نظام کب لگا؟ تو انہوں نے جواب دیا، درخواست گزار نے جواب دیا کہ صدر ایوب صدارتی نظام نافذ کرنے والے وہ تھے، یعنی صدر تھے. اس پر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ صدر ایوب نہیں بلکہ فیلڈ مارشل ایوب خان نے 1958 کا آئین معطل کر کے مارشل لا لگایا اور 1962 میں نیا آئین دے کر صدارتی نظام نافذ کیا. جسٹس منیب اختر کا کہنا تھا کہ 1984 اور 2002 میں بھی صدارتی ریفرینڈم ہوئے اور صدارتی نظام میں ملک کے عوام کے ساتھ جو ہوا وہ سب نے دیکھا. جسٹس عمر طاہر بندیال نے درخواست گزار سے کہا کہ آپ قرآن پاک کا حوالہ دے رہے ہیں تو آئین کے آرٹیکل 2A میں صدارتی نظام کا ذکر کہاں ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ کس حوالے سے اس عدالت کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ صدارتی نظام نافذ کرنے کا حکم دے؟ درخواست گزار ڈاکٹر صادق علی نے کہا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو نے صنعتوں کو قومی تحویل میں لیا تو اس وقت ڈالر 4.75 تھا. صنعتوں کو قومی تحویل میں لیتے ہوئے $8 کو تحویل میں لیتے ہوئے ڈالر 8 روپے سے اوپر چلا گیا. میرا روپیہ چوری ہوا ہے، اس لیے میں عدالت کے پاس آیا ہوں، یہ قومی مفاد کا معاملہ ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے سوال اٹھایا کہ اگر آئین کے آرٹیکل 2A کا استعمال بھی کیا جائے تو اسلام میں صدارتی نظام کا تصور کہاں ہے؟ اس نظام میں خرابیاں ہو سکتی ہیں جن کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے لیکن نظام کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا. جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ یہ آپ کی خوبصورت خواہش ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اس کام اس طرح سے نہیں ہو سکتا. اس موقع پر جسٹس عمر طاہر بندیال نے
شعر پڑھتے ہوئے کہا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ بار پیدا۔ جسٹس عمر تا بندیال کا درخواست گزاران سے کہنا تھا کہ عدالت میں آنا ظاہر کرتا ہے کہ آپ کو قوم کا بہت درد ہے، لیکن صدارتی نظام کا حکم دینا ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ ملک میں متعدد بار ہم نے صدارتی نظام دیکھ لیا لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ درخواست گزار ٹیکنوکریسی کی باتیں کر رہے ہیں۔ تیسرے درخواست گزار کے وکیل خالد عباس نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ نظام میں بہت بڑی خامیاں ہیں۔ سب سے بڑی خامی اسمبلی میں خواتین کی 30% مخصوص نشستیں ہیں۔ اس پر جسٹس عمر تا بندیال نے کہا کہ آپ نے آئین دیکھا ہے، مخصوص نشستوں کی خواتین کو پارٹی لائن پر عمل کرنا پڑتا ہے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ جہاں صدارتی نظام ہے وہاں بھی اکثریت کی بنیاد پر صدر منتخب ہوتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے درخواست گزاروں سے کہا کہ عدالت کو عام لوگوں کے مسائل حل کرنے دیں، ان سیاسی معاملات کو نہ الجھائیں، عدالت کو ان سیاسی معاملات میں نہ الجھائیں۔ اور اس کے بعد عدالت نے جو ہے وہ اپنا تحریری جو ہے وہ حکم لکھوایا اور ساتھ ہی یہ درخواستیں مسترد کر دی۔ تو اب جب یہ حکم جاری ہوگا تو پھر آپ کو بتائیں گے کہ اس ریٹن آرڈر میں کیا لکھا گیا ہے۔ تو اس لیے جیسے میں نے وہ کہا ہے کہ یہ نہیں ہوا کہ عدالت نے یہ کہا ہو کہ ہمیشہ کے لیے یہ چیپٹر کلوز کر دیا ہو، بلکہ انہوں نے پروسیس کے اوپر بات کی ہے، ناقابل سماعت قرار دیا، یعنی اس کے اوپر میرٹس کے اوپر فیصلہ نہیں آیا، اس بنیاد پہ ہے کہ یہ قابل سماعت ہی نہیں ہے۔ باقی صدارتی نظام وزیر اعظم مشترکہ اجلاس بلا کے اور ریفرینڈم کے لیے قرارداد مشترکہ ایک وہ منظوری لے کے اور ریفرینڈم کرائیں اور اس کے بعد جو بھی پروسیس ہے اس کو آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن وزیر اعظم یا پولیٹیکل پارٹیز اس پہ بات کر سکتی ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی بندہ جا کے عدالت کو کہے کہ آپ وزیر اعظم کو حکم دیں، عدالت وزیر اعظم کو حکم یہ نہیں دے سکتی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔